रमज़ान का चांद निकलते ही जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो रोज़ा छोड़कर अपना ही रास्ता बंद कर लेते हैं। समीर भी उन्हीं में से एक था। रमज़ान का चांद नज़र आ चुका था। हर तरफ खुशी का माहौल था। मस्जिदों में लाइट्स लग रही थीं, लोग तरावीह की तैयारी कर रहे थे। लेकिन समीर के चेहरे पर वो खुशी नहीं थी, बल्कि एक शिकन थी। समीर एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था। उसने अपने दिल में सोच लिया था, इस बार गर्मी बहुत है, जून का महीना है, मैं फील्ड जॉब करता हूँ, अगर रोज़ा रखूँगा तो डिहाइड्रेशन हो जाएगी, काम कैसे करूँगा? अल्लाह तो दिलों का हाल जानता है, मैं बाद में कभी रख लूँगा। ये वो सबसे बड़ा धोखा है जो शैतान इंसान को देता है। पहला रोज़ा आया। सुबह सहरी का वक्त हुआ। समीर की माँ ने दरवाज़ा खटखटाया। बेटा उठ जा, सहरी कर ले। समीर ने नींद में झूठ बोल दिया। अम्मी तबीयत ठीक नहीं लग रही, मैं नहीं रखूँगा आज। माँ बेचारी चुप हो गई। समीर ने कंबल ओढ़ा और सोता रहा। सुबह हुई, समीर ऑफिस के लिए निकला। रास्ते में उसने देखा कि एक ठेले वाला यानी काट पुलर, जो बूढ़ा और कमज़ोर था, पसीने में शराबूर भारी बोझ खींच रहा था। समीर ने अपनी बाइक रोकी और पानी की बोतल निकाली। उसने सोचा शायद चाचा को प्यास लगी होगी। समीर ने कहा, बाबा जी पानी पिएंगे? बूढ़े चचा ने सूखे हुए होठों पर जबान फेरी और मुस्कुराते हुए कहा, बेटा अल्हम्दुलिल्लाह मैं रोज़े से हूँ। समीर को एक पल के लिए शर्म आई। एक बूढ़ा आदमी धूप में मेहनत कर रहा है और रोज़ा है, और मैं एसी वाले ऑफिस में बैठता हूँ, जवान हूँ फिर भी बेरोज़ा हूँ। लेकिन उसने झटक दिया, इनका काम अलग है, मेरा अलग। समीर ने ऑफिस में कैंटीन में चुप कर खाना खाया, दोस्तों के साथ हंसी मजाक किया। उसे ज़रा बराबर भी एहसास नहीं था कि वो इस्लाम के एक बुनियादी रुकन पिलर को तोड़ रहा है। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए। समीर ने एक भी रोज़ा नहीं रखा। एक शाम वो अपने दोस्त अब्दुल्ला से मिला। अब्दुल्ला का चेहरा रोज़े की वजह से मुरझाया हुआ था, मगर आंखों में एक अजीब सा नूर था। अब्दुल्ला ने पूछा, समीर आज इफ्तारी कहाँ कर रहे हो? समीर हिचकिचाया, यार वो मैं आजकल रोज़ा नहीं रख रहा, तबीयत सेट नहीं है और काम का लोड बहुत है। अब्दुल्ला, जो समीर का बचपन का दोस्त था, गुस्से और दुख से बोला, समीर तू जवान है, तंदुरुस्त है, तुझे पता है हदीस में आता है कि जिस शख्स ने रमज़ान का एक रोज़ा भी बग़ैर किसी शरई उज़्र के वैलिड एक्सक्यूज़ के छोड़ दिया, अगर वो बाद में पूरी ज़िंदगी भी रोज़े रखता रहे तो उस एक दिन की कमी पूरी नहीं कर सकता। समीर ने बात टाल दी, अरे मौलाना मत बन, अल्लाह गफ़ूरुर रहीम है, माफ़ कर देगा। अब्दुल्ला ने उसका हाथ पकड़ा, बेशक वो माफ़ करने वाला है, लेकिन वो क़हार गज़ब वाला भी है। मत भूल कि रोज़ा मेरे और अल्लाह के दरमियान का मामला है, इसका बदला अल्लाह खुद देता है और इसकी सज़ा भी सख्त है। समीर ने हाथ छुड़ाया और चला गया। उसे अब्दुल्ला की बातें बोरिंग लगीं। 20 रमज़ान गुजर चुके थे। समीर अपनी मस्ती में मग्न था। एक दिन दोपहर को समीर अपने ऑफिस में लंच करके फुल पेट के साथ चेयर पर आंख लगाकर सो गया। तभी उसके सीने में एक अजीब सी तकलीफ उठी। ऐसा लगा जैसे सांस रुक रही है। अचानक सब कुछ अंधेरा हो गया। जब समीर की आंख खुली तो वो ऑफिस में नहीं था। उसने देखा कि वो एक बयाबान मैदान बैरन लैंड में खड़ा है। सूरज सवा नाइज़े पर था, बहुत करीब। ज़मीन तांबे की तरह तप रही थी। गर्मी की शिद्दत ऐसी थी कि चमड़ी पिघल रही थी। प्यास, ऐसी प्यास कि समीर का गला कांटों की तरह चुभ रहा था। ज़बान सूख कर लकड़ी हो गई थी। पानी, कोई पानी दो, समीर चिल्लाया। चारों तरफ लोग भाग रहे थे। नफसी नफसी, मैं और मेरा हाल। समीर ने देखा कि दूर एक हौज़ है जहां लोग पानी पी रहे हैं। वो दौड़ता हुआ वहां गया। वहां बड़े बड़े प्याले थे। जैसे ही समीर ने एक प्याला उठाना चाहा, एक खौफनाक फरिश्ते ने उसका हाथ पकड़ लिया।
فرشتے کی پکڑ لوہے جیسی سخت تھی۔ فرشتے نے گرجدار آواز میں کہا، رک جا، یہ پانی روزہ داروں کے لیے ہے۔ سمیر گڑ گڑایا، مجھے تھوڑا سا دے دو، میں مر جاؤں گا۔ فرشتہ بولا، دنیا میں جب اللہ نے تجھے پانی پینے سے منع کیا تھا روزے میں، تب تو نے اپنی مرضی کی اور پانی پیا۔ آج جب تجھے پانی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، تجھے نہیں ملے گا۔ تیرا بدلہ وہی ہے جو تو نے دنیا میں بویا تھا۔ سمیر نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کو الٹا لٹکایا گیا ہے، ان کے جبڑے پھاڑے جا رہے ہیں اور ان کے منہ سے خون بہہ رہا ہے۔ سمیر نے ڈر کر پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ آواز آئی، یہ وہ بد نصیب ہیں جو وقت سے پہلے روزہ افطار کر لیتے تھے یا بغیر عذر کے روزہ نہیں رکھتے تھے۔ پھر اس فرشتے نے سمیر کو دھکا دیا ایک آگ کے گڑھے کی طرف۔ آگ کی لپٹیں اس کے چہرے کو جھلسا رہی تھیں۔ سمیر چیخا، یا اللہ، مجھے ایک موقع دے دے، بس ایک موقع، میں روزہ رکھوں گا، میں توبہ کروں گا۔ سمیر، اٹھو! سمیر جھٹکے سے اٹھا۔ وہ پسینے میں نہا رہا تھا، اس کا سانس پھولا ہوا تھا۔ اس نے آس پاس دیکھا، وہ اپنے آفس کی چیئر پر ہی تھا، کولیگ اسے ہلا رہا تھا۔ کیا ہوا بھائی، تم نیند میں چیخ رہے تھے؟ سمیر کا گلا واقعی خشک تھا۔ اس نے پانی کی بوتل کی طرف ہاتھ بڑھایا، لیکن پھر رک گیا۔ اسے وہ خوفناک منظر یاد آ گیا۔ وہ فرشتے کی آواز اس کے کانوں میں گونج رہی تھی، دنیا میں جب منع کیا تھا تب تو نے پیا۔ سمیر نے بوتل پھینک دی۔ وہ وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور رونے لگا۔ اسے احساس ہوا کہ یہ صرف ایک خواب نہیں تھا، یہ اللہ کی طرف سے ایک وارننگ تھی۔ وہ بھاگا ہوا واش روم گیا، وضو کیا۔ حالانکہ وہ ناپاک نہیں تھا، مگر اسے لگا کہ اس کا دل ناپاک ہو چکا ہے۔ اس نے وہیں آفس کے پریئر روم میں سجدہ کیا۔ ایسا لمبا سجدہ شاید اس نے زندگی میں کبھی نہیں کیا تھا۔ یا اللہ، مجھے معاف کر دے، میں غفلت میں تھا، میں اپنی جوانی کے نشے میں تھا، تو مجھے اس پیاس سے بچا لے، میں آج سے توبہ کرتا ہوں۔ اسی شام سمیر مسجد گیا اور امام صاحب کے پاس بیٹھا۔ اس نے روتا ہوا اپنا حال بتایا۔ امام صاحب نے نرم لہجے میں سمجھایا، بیٹا، اللہ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ تم نے سچے دل سے توبہ کی ہے، انشاءاللہ وہ معاف کرے گا۔ لیکن یاد رکھو، جو روزے تم نے بوجھ کر چھوڑے ہیں، ان کی قضا لازمی رکھنا رمضان کے بعد، اور سچے دل سے کفارہ ادا کرنے کی نیت کرو۔ امام صاحب نے حدیث سنائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے۔ قیامت کے دن اس دروازے سے صرف روزہ دار داخل ہوں گے۔ پکارا جائے گا، کہاں ہے روزہ دار؟ پھر وہ اٹھیں گے اور داخل ہوں گے۔ جب آخری روزہ دار چلا جائے گا تو وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ سمیر نے اس دن سے اپنی زندگی بدل دی۔ باقی بچے ہوئے رمضان کے دن اس نے اتنی شدت اور احترام سے گزارے کہ لوگ حیران رہ گئے۔ وہی سمیر جو گرمی کا بہانہ کرتا تھا، اب سخت دھوپ میں بھی لوگوں کو افطاری کا سامان بانٹتا نظر آتا تھا۔ دوستوں، بھائیوں، بہنوں، یہ کہانی سمیر کی تھی، لیکن کیا یہ کہانی میری اور آپ کی نہیں ہے؟ ہم میں سے کتنے ہیں جو چھوٹی چھوٹی تکلیفوں، نوکری، اسکول یا گرمی کا بہانہ بنا کر روزہ چھوڑ دیتے ہیں؟ یاد رکھیے، قیامت کا دن 50,000 سال کا ہوگا۔ وہاں کی گرمی اور وہاں کی پیاس کا مقابلہ دنیا کی کسی گرمی سے نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم آج اللہ کے لیے اپنی بھوک اور پیاس برداشت نہیں کر سکتے، تو کل اس دن جب پانی صرف انہیں ملے گا جن کے پاس نیکیوں کا ٹکٹ ہوگا، ہمارا کیا بنے گا؟ آج ہمارے پاس وقت ہے، سانسیں چل رہی ہیں، رمضان ابھی بھی موجود ہے یا آنے والا ہے۔ آئیے وعدہ کریں کہ ہم کوئی روزہ بلا عذر نہیں چھوڑیں گے۔ اپنے رب کو راضی کر لیں اس سے پہلے کہ موت آ جائے اور ہمارے پاس صرف پچھتاوا رہ جائے۔ اللہ ہم سب کو رمضان کی قدر کرنے کی اور پورے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آج کی کہانی سے کسی ایک بھی دل کو ہدایت ملی ہو تو سمجھیے یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیے۔